الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ سب کیسے ہیں؟ آئی ہوپ آپ لوگ بالکل ٹھیک ہوں گے. ہم بھی الحمدللہ سے ٹھیک ہیں. جزاک اللہ خیر آپ سب لوگوں کی محبتوں کے لیے, سب لوگوں کی دعاؤں کے لیے, بیسٹ ویشز کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی دنیا جہان میں اس کا اجر دے, آمین. جتنے لوگ چینل کے ساتھ جڑ رہے ہیں ان کا دل سے بہت زیادہ ویلکم ہے. آپ لوگوں نے اتنا سارا پیار دکھایا, اتنی ساری اپنائیت دکھائی, تھینک یو سو مچ. اور جتنے بھی لوگ میرے چینل کی ویڈیوز کو اپنے فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, ہر ایک کے لیے جزاک اللہ خیر. اس کا اجر اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو آخرت میں بھی دے اور دنیا میں بھی ضرور دے, آمین. مجھے نا یہاں پہ ایک آرڈر تھا, گرین چکن بنا کے میں نے دینا تھا, تو میں وہ بنا رہی تھی یہاں پہ. اور آرڈر سے مجھے یاد آیا کہ آج آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ایک بات بھی بڑی اسپیشل شیئر کرنی تھی کہ میں نے ہینا جی کے ساتھ ابھی کیوں کانٹیکٹ کیا اور میں نے انہیں کیوں کہا کہ میری چینل کی سپورٹ کریں. آج سے تقریباً 3 سال سے جب سے میرا چینل ہے, جو میرے چینل کے ساتھ پرانے جڑے ہوئے ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں جو ہے نا شروع میں 2 سال میں نے کھانا بنا کے دیتی تھی. میرے ہسبینڈ اور میرے بچے جو ہے وہ جا کے ڈلیور کیا کرتے تھے, زیادہ تر میرے ہسبینڈ جایا کرتے تھے. نہ صرف ہمارے ٹاؤن میں مارشا لگتا تھا, جس کو یہاں پہ ہم لوگ جس کو اوپن سٹال کہتے ہیں, ہمارے یہاں مارشا کہتے ہیں, وہ ہمارے ٹاؤن میں لگا کرتا تھا. ساتھ والے ٹاؤن مولا میں بھی لگتا تھا, سوینی میں, جہاں آس پاس ہمارے لگا کرتا تھا نا, تو میرے ہسبینڈ جا کے وہاں پہ کھانا سیل آؤٹ کیا کرتے تھے. 2 سے 3 سال انہوں نے کھانے سیل کیے ہیں. اور جو یہاں مولا میں مارشا لگتا تھا وہ بہت ارلی مارننگ لگتا تھا. میں سہری ٹائم اٹھ جایا کرتی تھی اور صبح اٹھ کے میں ان کو گرم گرم جو ہے نا پراٹھے بنا کے دیا کرتی تھی, بریانی ہوتی تھی, چائے ہوتی تھی, اور ساتھ سموسا چاٹ ہوا کرتی تھی. یہ کھانا میرے ہسبینڈ جا کے سیل کیا کرتے تھے. جو لوگ مارشا لگانے آتے تھے نا ان کو میرے ہسبینڈ جا کے کھانا دیا کرتے تھے. ڈائلسس کے ساتھ بھی انہوں نے اتنا سال ہمت نہیں ہاری ہے. اور ابھی جب دسمبر میں ان کو کووڈ ہوا نا, اس کے بعد ان کو اتنا سارا ایفیکٹ کیا اس کووڈ نے, ان کے لنگز کو اور ان کے جگر کو ایفیکٹ کیا بہت زیادہ اس نے نا کووڈ نے میرے ہسبینڈ کو بہت زیادہ مینٹلی طور پہ, فزیکلی طور پہ بہت پریشان کیا. اور یہ والا یہ سمجھے پورا سال ان کا بستر پہ ہی گزرا, بہت کم وہ باہر جو ہے نا وہ نکلتے ہیں. اتنا اسپیشل کووڈ کے بعد تو ان کی جو امیونٹی ہے وہ بہت 0 تک چلی گئی ہے. ان کا ایچ بی لیول بہت ڈاؤن ہوا اس کی وجہ سے. اور چاہنے کے باوجود بھی جو ہے نا وہ یہ کام پھر نہیں کر سکے. اب جو مارشوں پہ کھانا سیل کرنے کا کام تھا وہ اس سال ہم نے بالکل بھی نہیں کیا. اور جو میرے چینل کے ساتھ ریگولر ویورز ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ پچھلے سال میں پیرس جایا کرتی تھی کھانا بنانے کے لیے, تو وہ بھی مجھے چھوڑنا پڑا کیونکہ ہسبینڈ کی بیماری کی وجہ سے ان کو ہر ٹائم کوئی نہ کوئی بندہ ایک چاہیے ہوتا تھا گھر میں. اچانک سے ان کی طبیعت جو ہے بہت خراب ہو جاتی تھی. پھر اس کے علاوہ حرین کا اسکول اسٹارٹ ہو گیا تھا یہاں پہ فل ٹائم کے لیے, تو اس لیے میں وہ جاب مجھے چھوڑنی پڑی. اب یہ دیکھیں یہاں پہ بھی میں آئی ہوئی تھی کھانا دینے کے لیے. میں بس اتنا کر سکتی ہوں کہ یہاں آس پاس کسی فیملی کو کھانا دینا ہے تو وہ میں دے سکتی ہوں. اور یہ آرڈر تو آپ کو پتا ہے ڈیلی بیسس پہ نہیں ہوتے. کبھی کبھار کوئی ایک آدھا آرڈر جو ہے وہ مجھے دور سے مل جاتا ہے, بڑا آرڈر مل جاتا ہے, ورنہ چھوٹے موٹے بس کبھی کبھار جو ہوتا ہے کھانا پکانے والا کام بہت کم ہو کے رہ گیا ہے. اور میں نے پھر جب پیرس کا کام چھوڑا تو پھر ساتھ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا کہ میں آن لائن قرآن جو ہے نا وہ بھی پڑھاتی ہوں بچوں کو, میں نے وہ سٹارٹ کیا ہے. تو ایک دو فیملیز نے میرے سے کانٹیکٹ کیا, ان کے بچوں کو میں ساتھ پڑھا رہی ہوں. اس زندگی کی جنگ سے لڑنے کے لیے میں نے کبھی بھی ہمت نہیں ہاری. مجھے جو کام جہاں پہ ملا میں نے کیا. پچھلے سال تو میں دوسری فیملیز کے گھروں میں بھی جایا کرتی تھی, کسی کا کوئی ایونٹ ہونا تو میں نے وہ ارینج کرنا, جا کے کسی کے اگر کوئی برتھ ڈے پارٹی ہے یا کسی کو زیادہ مقدار میں کھانا چاہیے کچھ بھی, تو میں ہیلپ آؤٹ کروانے کے لیے بھی جایا کرتی تھی. لیکن اب جب سے ہسبینڈ زیادہ بیمار ہے تو میں نے باہر کے سارے کام جو ہیں وہ چھوڑ دیے ہیں, کیونکہ سب سے پہلے تو میرے لیے اپنی فیملی ہے, میرے ہسبینڈ ہیں, اس کے بعد جو ہے نا وہ باقی چیزیں سب بات کی ہیں.
तो अभी मेरा चैनल आप लोगों के सामने है, इतनी ग्रोथ तो मेरे चैनल की है ही नहीं, थोड़े बहुत मेरे सब्सक्राइबर हैं और व्यूज़ भी थोड़े बहुत हैं। तो आप लोग जो चैनल रन करती हैं उन्हें पता ही है कि अगर जितना इनिशियल लेवल पे मेरा चैनल है उतने चैनल के साथ आप एक हफ्ते की ग्रोसरी कर सकती हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी अर्निंग जो है वो इंसान कर सकता है। सो मुझे हिना जी के साथ इसलिए कांटेक्ट करना पड़ा कि हिना जी मेरी सिचुएशन को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकती हैं, क्योंकि उनके हस्बैंड खुद डायलिसिस पे हैं और वो इस टाइम खुद अपनी फैमिली को जो है ना वो सरवाइव कर रही हैं। उनका चैनल तो माशाल्लाह माशाल्लाह एक बहुत बड़े लेवल पे है, अल्लाह ताला उनको बहुत सी बरकतें दें और उन्हें अपनी फैमिली को सरवाइव करने के लिए कभी भी किसी मुश्किल का सामना ना करना पड़े। पेरेंट्स एक ऐसा रिश्ता है जो अपने बच्चों के लिए सब कुछ करने को तैयार होते हैं, जान की बाजी मैं कहती हूँ लगानी पड़े तो वो भी लगा लेते हैं, जो मेरे हस्बैंड इतनी बीमारी के साथ लगाते रहे हैं। इन्होंने कभी भी अपनी बीमारी की परवाह नहीं की थी, मैं इवन कहती भी थी कभी के सुबह सुबह मोर्चे पे खाना ना दिया जाए देने जाया कर, इन्होंने कहना नहीं, रात को गुर्दे वाश करवा के आते थे, सुबह सुबह जाते थे मोर्चे पे खाने बेचने के लिए। तो बहुत अरसे उन्होंने ये काम किया है, लेकिन इस साल चूंकि इनकी बहुत तबीयत खराब हुई है तो नहीं कर पाए, इसीलिए भी मैंने हिना जी से कांटेक्ट किया कि मेरे चैनल के लिए आवाज़ ज़रूर उठाएं, अब ये वक्त है कि मैं घर बैठ के अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करना चाहती हूँ। चैनल पे मेहनत भी आप लोगों को पता है कि बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, वीडियो बनाना एडिट करना ये भी कोई आसान काम नहीं है, लेकिन बनिस्बत ये कि बाहर जाके कोई काम करना पड़े और उसके मुकाबले में तो बहुत आसान है कि आप अपनी फैमिली के साथ रहते हुए अपने बच्चों के साथ रहते हुए चैनल को रन करते हैं, और अगर वो आपका अच्छा रेवेन्यू बन जाता है तो उससे बड़ी मैं कहती हूँ कोई बात हो ही नहीं सकती। और उनका मैं बहुत ज़्यादा स्पेशल थैंक्स, मैंने पहले भी कहा है फिर से कहूँगी कि उनकी वजह से आप लोग मेरे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, मेरे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, जज़ाकअल्लाह खैर। और अगर मैं अकेली खाना बना के मार्शों पे सेल करने जाऊँ ना तो मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, क्योंकि मार्शों का टाइम भी यही होता है, दिन को उनको खाना देने होता है और यहाँ पे मुझे दिन को बच्चों को स्कूल से ला के इनको खाना खिलाना होता है। तो आपको पता है अगर माएँ पास ना बैठी हो तो बच्चे खाना नहीं खाते, और उसका मेरा एक्सपीरियंस बड़ा अच्छे से रहा है। जब मैं पेरिस जाया करती थी ना तो बच्चों के लिए खाना बना के हॉट पॉट में मैं रख जाया करती थी, तो यकीन करें 4 रोटियाँ बना के रखनी, इन 5 लोगों ने वो 4 रोटियाँ क्या 2 रोटियाँ बमुश्किल खाई होती थी, और वही रोटियाँ रात को गर्म करके हम फिर से खाया करते थे। तो बड़ा ज्यादा ना मेरा दिल इस चीज को लेके होता था कि इनवी तो पहले ही बीमार हैं, ऑब्वियसली वो बच्चों को उस तरह से टेक केयर नहीं कर सकते, और फिर बच्चे इतने ज्यादा वीक क्यों हैं, क्योंकि उनको मेंटली भी बहुत परेशानी होती थी। बाप अगर पहले बीमार है, माँ भी अगर उनको नजर ना आए, तो फिर आप खुद सोचें कि बच्चों के साथ क्या बीतती है। सो मैं नहीं चाहती कि जब तक नवीद बीमार है ना तो मुझे बाहर के ही काम के लिए जाना पड़े, मैं यही चाहती हूँ कि मैं घर बैठ के बच्चों को कुरान पढ़ा लूँ, या मेरी बच्ची जो है वो मेरी बेटी नताशा, मेरी बेटी का नाम है नताशा माशाल्लाह से, वो 14 साल की है, वो जो है ना वो फ्रेंच पढ़ाती है, अगर किसी ने पढ़ना हो तो वो मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकता है, जो न्यू यहाँ पे पाकिस्तानी फैमिलीज आती हैं किसी ने फ्रेंच सीखनी हो तो वो ज़रूर मेरे से कॉन्टेक्ट करें। और इस टाइम पे ये वाली जो सपोर्ट है ये आप लोगों की मेरे लिए सबसे बड़ी सपोर्ट है, जो आप लोग मेरे चैनल की सपोर्ट कर रहे हैं, जो आप लोग मेरी फैमिली के लिए इतनी सारी दुआएं कर रहे हैं, और जितने भी लोग इस ज़िंदगी के सफ़र में मेरे साथ हैं आप सब लोगों के लिए मेरी दिल से दुआएं निकलती हैं। कहते हैं ना कि किसी के साथ की गई नेकी अल्लाह ताला की ज़ात कभी भी रायगा नहीं करती, अगर आप किसी के साथ एक छोटी सी भी नेकी करते हैं ना तो वो ज़िंदगी में ही बहुत बढ़ा कर आपको वापस दी जाती है। और ये मेरी अपनी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस रहा है, कभी मैं आप लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करूँगी कि कैसे अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना वो किसी की नेकी को कभी भी रायगा नहीं जाने देता। हमारे यहाँ टाउन में देखें कल लगा हुआ था मेला, और ये मेरी की तरफ से फ्री था, फ्री यहाँ बच्चों के लिए झूले थे, तो मैं बच्चों को यहाँ पे लेके आई, नवीद हॉस्पिटल से आई, डायलिसिस करवा के खाना खा के वो सो गए। तो हम लोग यहाँ पे तकरीबन 5 बजे आए थे, 4:30 5 बजे, 6 बजे इसने बंद हो जाना था, तो नवीद ने कहा कि बस मैं भी फिर ना आप लोगों के साथ ही चलता हूँ।
ایک باپ کا کیوں دل نہیں کرتا، چاہے وہ بیماری سے بھی لڑ رہا ہوتا ہے نا، لیکن اس کا دل کرتا ہے کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کروں، میں اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خیال کروں. تو یہ دیکھیں جمید یہاں پہ آئے، پھر یہاں پہ وہ بیٹھ گئے نا، تو مجھے ان کو بیٹھے یہاں پہ دیکھ کے وہ اٹلی کا وقت یاد آ گیا. کیسے وہ بچوں کو لے کے ڈیلی پارک جایا کرتے تھے، بچوں کو کبھی وہاں گھمانے لے کے جانا، جیلی لے کے جانا، ادھر گھمانے لے کے جانا، تو نا بڑا سارا میں اس ٹائم کو بھی یاد کرتی ہوں. تو انشاءاللہ وہ وقت ضرور دوبارہ سے لوٹ کے آئے گا جب نوید کا ٹرانسپلانٹ ہو جائے گا اور زندگی کی وہ خوشیاں لوٹ کر واپس آ جائیں گی. بس ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے میں نے یہی دعا مانگی ہے کہ اے اللہ تو اپنے بندوں پہ ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، تو میرے پہ بھی کبھی بھی ایسا بوجھ نہ ڈالنا جس کو میں برداشت نہ کر سکوں. اس لیے ہم انسان بہت ناتواں ہیں، ہم انسان بہت زیادہ کمزور ہیں. پہلے تو میں اللہ تعالیٰ سے یقین کریں جب بھی دعا مانگنا کہنا یا اللہ مجھے ہر چیز کے لیے صبر دے دے، لیکن میں کہتی ہوں نہیں یا اللہ میں صبر نہیں مانگتی، میں تجھ سے یہ مانگتی ہوں کہ یا اللہ تو میری سب پریشانیوں کو ختم کر کے ان کو راحت اور سکون میں بدل دے. کیونکہ ہم انسان بہت کمزور ہیں، ہم انسان بہت جلدی ٹوٹ جاتے ہیں، اور وہ رب کی ذات مجھے اس پہ بڑا یقین ہے جو 70 ماؤں سے بڑھ کے محبت کرتا ہے نا اپنے بندوں سے، وہ اپنے بندوں کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا. جتنی بھی سسٹرز نے میسیجز کر کے مجھے کہے کسی کے فیملی میں کوئی بیمار ہے، کسی کے پیرنٹس بیمار ہیں، میری دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں ہمیشہ امن و امان رکھے، آمین. سب بیماروں کو شفائے کاملہ اور عاجلہ دے دے، آمین. مجھے اپنا بچپن کبھی یاد آتا ہے نا، تو میں سوچتی ہوں کہ یہ جو بچپن ہوتا ہے نا اس کی یادیں ہمیشہ ساری زندگی کے لیے نقش ہو کے رہ جاتی ہیں. تو میں چاہتی ہوں میرے بچے اپنے بچپن کو اچھے لفظوں میں ہمیشہ یاد رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. کیا حال ہے جی آپ سب کا، میرے بہن بھائی دوست احباب، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کافی ٹائم کے بعد آپ سے بات چیت ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ جس جگہ بھی رہیں، جدھر بھی سے بھی ہیں، پردیش میں، پاکستان سے، پوری دنیا میں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو آج جی ہفتے کا دن ہے اور صبح کے ڈائلسس ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، ہاسپٹل میں ہی ہوں اور ڈائلسس شروع ہو گئے ہیں. یہ بازو پہ فستول لگا ہوا ہے، لیکن یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ فستول کم از کم 3 سال سے زیادہ، اس کو 4 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں. تو اب یہ بہت پین شروع ہو گیا اور بہت زیادہ یہ نا سویلنگ کر گیا ہے فستولہ. تو یہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ ہارٹ کے لیے تھوڑی پرابلم کر رہا ہے. تو ابھی پتہ نہیں اس کا وہ کیا آپریشن کریں گے، وہ اپوائنٹمنٹ دے رہے ہیں پیرس کے لیے، تو وہ جانا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات خیر رکھے. بس آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کا اسپیشلی شکریہ، اور اسپیشلی شکریہ وسیم بھائی کا، وسیم بھائی اور ان کی فیملی کا جنہوں نے اپنے چینل سے ہمارے چینل سے کو سپورٹ کیا ہے اور ہمارے لیے بھی آواز اٹھائی ہے. اور آپ لوگ جتنے بھی بہن بھائی دوست احباب نئے آئے ہیں، آپ سب کا بہت شکریہ، جزاک اللہ اور موسٹ ویلکم. مجھ سے جو ہے نا یہ بیماری ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے شروع ہوئی ہے. 2018 سے لے کے ابھی تک میں لگاتار میرے ڈائلسیز ہو رہے ہیں، اور 2018 سے پہلے بالکل میں ٹھیک تھا، اپنی نارمل لائف میں جاب کر رہا تھا. تو بس وہی ہوتا ہے جب ہم لوگ ٹھیک ہوتے ہیں تو چھوٹا موٹا چیک اپ کی پرواہ نہیں کرتے. تو ہائی بلڈ پریشر تھا، پتہ نہیں چلا، تو اس نے بلڈ پریشر نے جو ہے نا گردے جو ہے نا ڈیمیج کر دیے. اور ابھی ویٹنگ لسٹ میں ہوں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات کا جب حکم ہوگا تو ان شاء اللہ ٹرانسپلانٹ بھی ہو جائے گا. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور آپ سب میں دیکھتا ہوں، کمنٹ بھی دیکھتا ہوں چینل سے کہ آپ بہت دعائیں کرتے ہیں، بہت پریشان ہیں. خاص طور پر میری مائیں بہنیں جو نماز پڑھ کے اور ہر وقت میرے لیے دعا کرتی ہیں،
اللہ تعالیٰ سارے بیماروں کو شفائے کاملہ دے اور ان کے سب کے مجھے بھی اللہ تعالیٰ سے دے اور آپ سب کو بہت سارا اجر عظیم عطا فرمائے. بس یہ زندگی کی آزمائش ہوتی ہے نا کہ یہ بیماری بلڈ پریشر شوگر اور باقی چیزیں انسان کے بس میں نہیں ہوتی, ٹھیک ہے نا. کوئی کسی کا دل نہیں کرتا کہ جا کے فوراً بیمار پڑ جائے. میں یقین کریں مجھے یہ جو سال گزر رہا ہے اور ابھی میں لگتا ہے کہ میں معذور ہو گیا ہوں. اب معذوری ابھی شروع ہوئی ہے, اس سے پہلے جتنے بھی ٹائم ڈائلسس ہوئے میں نے مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی, میں اپنی نارمل لائف میں پھر بھی چل پھر رہا تھا. اور یقین مانی اب بہت زیادہ ویکنیس ہے. مجھے کووڈ ہوا ہے دسمبر میں, اس نے لنگس کو انفیکٹ کیا ہے, پوری باڈی کو اس نے جو ہے نا افیکٹ کیا ہے. اب میں یقین کریں صحیح طرح چل بھی نہیں سکتا. دو منٹ چلتا ہوں, تین منٹ چلتا ہوں, چار منٹ چلتا ہوں تو کہیں نہ کہیں کھڑا ہو جاتا ہوں یا بیٹھ جاتا ہوں. جسم میں اتنی زیادہ ویکنیس ہے اور پہلے کی طرح نہ تو فروٹ کھانے ہو رہا ہے اور نہ ہی کھانا صحیح طرح کھانے ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے میرے لیے اسپیشلی دعا کریں. اور وسیم بھائی آپ لوگوں کا بہت اسپیشلی شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سے دے. آپ کے بھی میں دیکھتا ہوں ڈائلسس پہ ہیں آپ, تو وہ جو بندہ جس بیماری میں جس گروپ میں جو بیماری میں تکلیف محسوس کر رہا ہوتا ہے نا, اس کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ اگلے کا درد وہی سمجھتا ہے. تو کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے اور پازیٹیو رہنا چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگر بیماری دی ہے تو ساتھ شفا بھی تو دے رہے نا. اگر اس نے گردے فیل کیے ہیں ساتھ ڈائلسس بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایک قدرت کا ایک نظام میں رکھے ہوئے ہیں, تو اس میں کوئی بات نہیں. ہم اپنے سے اوپر یا اپنے سے نیچے کے لوگوں کو دیکھیں تو یقین کریں ایسی ایسی بیماریاں ہیں دل کام جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے. تو آج کی ویڈیو میں صرف میرا اسپیشلی آپ کو ویڈیو بنانے کا مقصد آپ سب کا شکریہ ادا کرنا تھا. آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں, پہلی ویڈیو میں جو بنی ہے ہماری اس میں بتایا ہوا ہے سارا بیماری کا اپنا. تو بس پھر آج میں سوچا کہ میں آپ لوگوں سے سلام دعا کروں. کافی سارے بہن بھائی ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں, چلیں آپ سے بھی ملاقات ہو جائے گی. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ مشینیں چل رہی ہیں, بلڈ جو ہے وہ واش ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ میرا بلڈ پریشر ابھی بھی دیکھ لیں 174/96 ہے. اور آج صبح گھر میں طبیعت خراب ہوئی تھی صبح 3 بجے, تو اس ٹائم 180/122 تھا. کبھی کبھی تو 215 تک بھی چلا جاتا ہے, 220 تک بھی بلڈ پریشر اوپر والا اور نیچے والا 100 سے اوپر. تو آپ خود ہی اندازہ کر لیجئے کہ اس حالت میں جس بندے کا بلڈ پریشر اتنا ہو وہ کیا کتنا بول سکے گا, کتنا چل سکے گا. ڈائلسس کے بعد میں گھر جاتا ہوں تو میرے سے بولنے نہیں ہوتا. میں گھر جا کے جاتے دن کا کھانا کھاتا ہوں, 12 بجے کھانا ریڈی ہوتا ہے اور اس کے بعد بستر ریڈی ہوتا ہے. اور میں یقین کریں بس بے سود ہو کے لیٹ جاتا ہوں. 3-4 گھنٹے کے بعد تھوڑا سا طبیعت بہتر ہوتی ہے اس اور یہ ابھی زیادہ ویکنیس ہو گئی ہے اس کووڈ کی وجہ سے, ورنہ اس سے پہلے جب ڈائلسس کرا کے میں گھر جاتا تھا تو اتنی طبیعت خراب نہیں ہوتی تھی. لیکن کیا کیا جائے, اب جو ہو گیا ہے وہ تو واپس نہیں ہو سکتا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کو خوش رکھے پردیش میں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات آسان کرے. اور جو میرے بہن بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب سے کو اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آپ سب کا سب کی محبت کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا کرے. اپنا ہاتھ سیاہ رکھیں اور اپنے آس پاس کے لوگوں کی طرف بھی دھیان دیں اور ان لوگوں کا خیال رکھیں جن کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو. بہت شکریہ, جزاک اللہ.
आप लोगों ने इतना सारा प्यार दिखाया ना, तनवीर ने भी कहा कि मैं भी सब बहन भाइयों का स्पेशल सा थैंक्स कहना चाहूँगा, तो अल्लाह ताला आप लोगों का भी हामी नासिर हो, मुझे मेरी फैमिली को रखिएगा दुआओं में याद, अपना और अपने प्यारों का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, अल्लाह ताला आप लोगों का भी हामी नासिर हो, आमीन। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, फ़ी अमानिल्लाह।